انہوں نے مجھے دکان بنا دی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، پاکستان زندہ باد، لیلہ جہباز میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین محترم، چند دن پہلے ایک نہایت ہی مستحق شخص جو کرائے کے مکان میں رہ رہا ہے، جس کے زیر کفالت اس کی بیوی اور 3 بچے ہیں، اور اس کے لیے کاروبار بنا کر دینے کی اپیل کی۔ الحمدللہ ہم نے کاروبار بنا کر دے دیا ہے اس کو، اس کے گھر میں ہی ایک ٹک شاپ بنا کر دے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جنہوں نے دیا ان کا قبول فرمائے، ان کے گھر میں برکتیں رحمتیں عطا فرمائے، پریشانیاں مصیبتیں بیماریاں تمام ختم عطا فرمائے۔ اے للہ جام باز والے دی بہت بہت مہربانی اور شکریہ، انہوں نے مجھے دکان بنا دیا ہے۔ میں بہت غریب آدمی ہاں، 3 بچے اور مزدوری کردہ اس مستریاں دے نال، انہاں دی بڑی مہربانی اور شکریہ۔ جس بندے بھی انہاں پیسے دیتے ہیں اودی بھی مہربانی شکریہ، اور اس اللہ پاک سکھ سے دے، اللہ پاک اس نے حج کرائے، اللہ پاک نان بھی سکھ سے دے۔